रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं खदीजा अब्दुल हफीज़। नाजरीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज भारतीय मुजालिम के शिकार मजलूम कश्मीरियों के साथ यकजहती के इजहार का दिन मनाया जा रहा है। दुनिया भर में 5 फरवरी का दिन योम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाया जाता है। ये उन मजलूम कश्मीरियों के हक़ में अज़म के तजदीद का दिन है। कराची से लेकर खैबर तक, गिलगित से लेकर गवादर तक पूरा पाकिस्तान यकज़बां होकर कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती का दिन मनाता है। आज हम बात करें तो मुल्क भर में रैलियां, सेमिनार और एहतजाजी मुजाहरे भी किए जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि हमारे लोग यकजा होकर कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। हम आपको मुख्तलिफ रैलियां भी दिखाएंगे और दिखाएंगे कि किस तरीके से हम भरपूर तरीके से कश्मीरियों का साथ देते हैं। आप हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आप ठीक हैं? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आज हम योम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं कश्मीरी बहन भाइयों के साथ यकजहती दिखाने के लिए। यकजहती के लिए सर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कश्मीर जो है ना, वो रोज़े अव्वल से जब से पाकिस्तान वजूद में आया है, ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और किसी हिंदुस्तान और या पाकिस्तान को ये हक़ नहीं पहुंचता कि कश्मीरियों के ऊपर गासिब रहे। कश्मीर को जो है हक़ राय दही का हक़ दिया गया है यूएनओ की तरफ से। पाकिस्तान की तरफ से कोई रुकावट नहीं है। हिंदुस्तान जो है वो हमेशा से इसमें रोडेट करता आ रहा है और इंटरनेशनल रूल्स की वायलेशन करता रहा है। हमने हर हालत में कश्मीरियों का साथ देना है और हम इस असूल पर डटे हुए हैं कि कश्मीरियों का उनकी मर्जी के मुताबिक हक दिया जाए। पाकिस्तान हमेशा कश्मीर के साथ। सर, क्योंकि हम एक अमन पसंद मुल्क हैं सर, लेकिन जब कभी भी ज़रूरत पड़ती है हमें अपनी पाक फौज की, हमने देखा है कि वो हमें हमेशा सबसे आगे नज़र आते हैं। तो सर, अगर ज़रूरत पड़ी एक और 10 मई जैसे वाक़ये की, तो आप समझते हैं कि हाँ, हम इस तरीके से कश्मीर को आज़ाद करवा सकते हैं? देखिए, अगर आप हमारे ऑक्युपाइड कश्मीर में जाएं, हमारा पाकिस्तान का हिस्सा है कश्मीर, अगर वहाँ जाएं तो बॉर्डर्स के ऊपर और जो हिंदुस्तान का मकबूजा कश्मीर है उसकी तरफ भी हमारी पाकिस्तानी अफवाज जो हैं वो सीना सफर हैं। सियाचन से लेके बिम्बर तक हम हर जगह अपनी जान माल तैयार रखे हुए हम कुर्बान कर देंगे, मगर हम कश्मीरियों का जो हक है वो हिंदुस्तान के हाथ में नहीं जाने देंगे। सर, एक पैगाम कश्मीरी अवाम के नाम, उनके हौसले बुलंद करने के लिए। कश्मीरी भाइयों, हम आपके साथ हैं। जिस तरीके से 1948 में हमने आपके शाना बशाना होकर आधा कश्मीर आपके हवाले करवा दिया था, हिंदुस्तान के तसल्लुत से आज़ाद करवाया था, इंशाल्लाह आज जो कश्मीर हिंदुस्तान के तसल्लुत में है हम आपके साथ हैं और हम मिलकर उसको आज़ाद करवाएंगे। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। सर, आज हम योम यकजहती कश्मीर सब मिलकर मना रहे हैं, क्या पैगाम देते हैं कश्मीरी बहन भाइयों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप मीडिया का। एज ए मैं प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेबर विंग लाहौर हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ी तादाद में हम आए हैं। मेरे साथ लेडीज़, मेरी बहनें भी हैं, मेरे भाई भी हैं। तकरीबन इस टाइम 30 पीपीओ में से 20 पीपी 25 पीपीओ से हमारे दोस्त यहाँ पर आए हैं लेबर से रिलेटेड। हम कश्मीरियों के साथ यकजहती के लिए आए हैं। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए जो पाकिस्तानी अवाम है, यकजहती हमने करनी है, ना कि कश्मीरियों ने अपने साथ करनी है। तो हम इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में हर सूबे हर शहर में अपने कश्मीर भाइयों से यकजहती करते हैं और एक छोटा सा मैसेज हम अपनी इंडिया की जो हमारी गवर्नमेंट है उसको देना चाहते हैं। सामने आके तो मुकाबला नहीं कर सके आप, जैसे KPK और बलूचिस्तान में इन्होंने दहशत गर्दी की है, इंशाल्लाह वहाँ भी इनको मुंह तोड़ हम जवाब देंगे और इंशाल्लाह हमारे साथ अल्लाह की मदद है। हम हमारे खून का आखिरी कतरा भी इंशाल्लाह कश्मीर रहेगा। कश्मीर पाकिस्तान था। क्या समझते हैं, एक बार हमने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया है, मार्का हक अपने नाम कर 10 मई को हमारी अफवाज ने बताया कि हम कितने पावरफुल लोग हैं। क्या कहते हैं, इस तरीके से एक जवाब देना चाहिए इन्हें और कश्मीर जो है वो आज़ाद करवाना चाहिए? जी, मेरे ख्याल में जो हमारे हमसाया पड़ोसी हैं ना, ये एक टेढ़ी पसली हैं, ये सीधे नहीं हो सकते। इनका एक ही हल है कि इनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए, जो हमारी गवर्नमेंट बहुत अच्छे तरीके से करना भी जानती है और इंशाल्लाह हमारी आर्मी कर भी सकती है, पूरी दुनिया को पता है। तो इंशाल्लाह हम अच्छे तरीके से कोशिश करेंगे। पाकिस्तान। हमने देखा है कि बहुत सी माएँ, बहनें, बेटियां हैं जिन्होंने अपने भाई, अपने बेटे खो दिए भारतीय मुजालिम की वजह से।
ایک تو ان کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے ان مائیں بہنیں بیٹیاں کو آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ دوسرا یہ کہ اگر تو ہمارا پیغام جا رہا ہے تو اس کو کیا منہ توڑ جواب دیں کہ ہم انہوں نے پہلے دیکھ لیا کہ ہماری فوج کیا کر سکتی ہے اور پاکستان کیا کر سکتا ہے، اور ماشاءاللہ ہمارے قائد میاں نواز شریف کی طرف سے ہم آئے ہیں، تو ہم اپنے بچے اور ہمارے ساتھ چھوٹے بچے بھی آئے، ہم سارے اس لیے نکلے ہم ان کو بتا سکے کہ ہم کتنا منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ کیا کہیں گے سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری فوج، ہمارے پاکستان کا جذبہ اتنا ہے کہ کشمیر کو آزاد کرا کے رہیں گے، کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام۔ جی سر یوم یکجہتی کشمیر ہم ہر سال 5 فروری کو مناتے ہیں، سر کیا ایک دن کشمیریوں کے لیے منا لینے سے آپ کو لگتا ہے کہ ہم ان کے حقوق دے رہے ہیں؟ ہمیں کیسے کشمیر آزاد کروانے کی ضرورت ہے؟ ہم انہیں ہر قسم کے حقوق دے رہے ہیں، یہ تو ایک دن ہم نے مقرر کیا ہوا ہے، اس دن پوری قوم جو ہے نا پاکستان کی وہ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہر معاملات میں ہم ان کے ساتھ ہیں، کچھ معاملات ایسے ہیں جو کہ واضح طور پہ نہیں بتائے جا سکتے یا کھل کھلا کے نہیں کیے جا سکتے، لیکن انشاءاللہ یہ جو انڈیا ہے یہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، ان کی مرمت جب تک نہیں ہوتی رہے گی اتنی دیر تک یہ ہمیں تنگ کرتے رہیں گے۔ جیسے کہ ان کو ہماری پاک فوج نے پہلے منہ توڑ جواب دیا، اور انشاءاللہ یہ پاکستانی قوم بہادر ہے، غیرت مند ہے، ہماری فوج جو ہے نا ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری یہی جنرل صاحب اور یہی قیادت موجود ہوئی تو ہم کشمیر کو ضرور آزاد کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ ہم آج مل کر یہ یوم یکجہتی کشمیر جو منا رہے ہیں، یہ دونوں طرف سے ہم لوگ پیغام دیتے ہیں، ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، ہمارا خون ایک ایک لہو کا قطرہ کشمیریوں کے لیے حاضر ہے۔ کشمیر نہ تمہارا تھا، نہ تمہارا ہے، نہ تمہارا کبھی ہوگا۔ کشمیر مسلم کا ہے، ایمان والوں کا ہے، کشمیر ہمارا ہے اور ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ ہم جناب کشمیر کی پاکستان کی شاہراہ ہے، جو تم اپنے عزائم گندے ہم پر مسلط کرنا چاہتے ہو، انشاءاللہ تعالیٰ وہ کبھی کامیاب نہ ہوں گے۔ ہم پاکستانی قوم ایک غیور قوم ہے۔ آج پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت میں اور واسا کی باری جو سی بی اے پھول یونین کی قیادت میں یہ ایک بڑا جو ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ مکمدہ طور پر یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تم انشاءاللہ کشمیر کو پاکستان بننے سے نہیں روک سکتے۔ یہ قوم جب اٹھ کھڑی ہوگی تو انشاءاللہ مسلم لیگ نون کی قیادت میں یہ کشمیر پاکستان بنے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور کشمیر ہمارا حصہ ہے اور انشاءاللہ ہم اس حصے کو لے کر رہیں گے اور یہ پاکستان کا حصہ ہم بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آج جو 5 فروری کشمیر ڈے ہے، پورے پاکستان میں لوگ نکلے ہوئے ہیں کہ انشاءاللہ ہم پاکستان کو، کشمیر کو پاکستان کا حصہ بنائیں گے۔ انکل ایک دفعہ ہم نے پہلے بھی بھارت کو منہ توڑ جواب دیا 10 مئی کو جنگ جیت کر، اب بھی ہم منہ توڑ جواب دینا جانتے ہیں، تو کیا انڈیا کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ ہم انڈیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم نے تو وہ سکت آپ سے تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھا تھا، اب ہم آپ کو اپنی معاف کریں گے، آپ کو مکنا کے دیں گے، ختم کر دیں گے۔ اب پورا جو انڈیا انشاءاللہ ہم پاکستان بنا کے رکھ دیں گے انشاءاللہ۔ ہماری فورس انشاءاللہ پوری طرح تیار ہے تمہیں تباہ و برباد کرنے کے لیے، اور تمہارے دن بہت تھوڑے رہ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ سر۔ کیسے آپ؟ سر آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں، کشمیری بہن بھائیوں کو یہ پیغام دینے کے لیے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، سر کیا کہنا چاہیں گے یکجہتی کے لیے؟ جی ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہیں، ہر لحاظ میں اپنے بھائیوں اپنے بیٹوں کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب دیکھ لیجیے کہ انٹرنیشنل لیول میں میاں شہباز شریف صاحب بھی کشمیر کا کیس لڑ رہے ہیں، تو انشاءاللہ جلدی سے جلدی وہ انٹرنیشنل لیول میں بھی کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم ہر لحاظ سے پاکستانی ہونے کے ناطے ہم ان کے ساتھ ہیں، جانی مالی ہر لحاظ سے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بالکل صحیح ہے سر۔ ہم ہر سال 5 فروری کو کشمیر ڈے منانے سے کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کشمیریوں کو ان کا حق دے رہے ہیں؟ نہیں، اب یہ دیکھیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی میاں شہباز شریف صاحب اس کے پورا کیس لڑ رہے ہیں، اور بہت جلد ہی انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا۔ سر آج یوم یکجہتی کشمیر آپ میں ہم سب مل کر سیلیبریٹ کریں ہیں، اس دن کو منانے کا مقصد بھی ہے کہ اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے حق کے لیے آواز بلند کرنا ہے۔ سر آپ یکجہتی کے طور پر کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں کشمیر پاکستان کا ایک اٹوٹ ٹنگ ہے،
اور ہمارا حصہ ہے، اور ہندوستان نے جو ظلم و جبریت وہاں قائم کر رکھی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن وہ ٹوٹے گی اور کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا، اور انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ سر بہت شکریہ آپ کا جی، السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک۔ کشمیریوں کے حقوق کے لیے آج ہم آواز بلند کر رہے ہیں۔ ایسی بہت سی وہاں پر مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں جنہوں نے اپنے بھائی، اپنے بیٹے، اپنے شوہر کھو دیے بھارتی مظالم کی وجہ سے ہی۔ سر ان کے لیے یکجہتی دکھانے کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ جی جیسے وہ قربانیاں دے رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ جیسے آج ہم نکلے ہیں، اللہ پاک، میں آج دعا کرتا ہوں آج کے دن کے حوالے سے کہ اللہ پاک ان کی جو مشکلیں ہیں وہ دور کرے اور آنے والا دن ان کے لیے بہتر ہو۔ بڑی تکلیف انہیں اٹھا لیا ہے، جیسے ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، قربانیاں وہ دے رہے ہیں، انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ وہ آزاد ہوں گے، وہ پاکستان کا حصہ بنیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں سر آپ؟ بالکل ٹھیک۔ کیا کہیں گے؟ یوم یکجہتی کشمیر آج ہم منا رہے ہیں، کشمیری بہن۔ انشاءاللہ میرا قائد جمہوریت میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں کشمیر عید نہ عید دن ضرور آزاد ہوگا، اور انشاءاللہ پاکستان کشمیر دی ہزارے یکجہتی کا اظہار کرتا ہے، اور انشاءاللہ کشمیر آج نہیں تو دل ضرور آزاد ہوتا، انشاءاللہ آزاد ہوتا انشاءاللہ جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم کیا السلام۔ حال ہے بھائی، ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ آج آپ نے کشمیر کا جھنڈا بلند کیا ہے، مطلب یہ بتانے کے لیے کہ آپ کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ برابر یکجہتی دکھاتے ہیں، کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ جی ہم مرتے دم تک کشمیر کے ساتھ ہیں، کشمیر پاکستان کا حصہ ہے تو رہے گا۔ بھارت جیسے مرضی جو مرضی کر لے، وہ بزدل قوم ہے، بزدل ہے ملک میں، وہ انشاءاللہ ہمارا بہادر ملک ہے، یہ پاکستان انشاءاللہ کشمیر آزاد کر کے رہے گا۔ ان قریب یہ بالکل نزدیک ہے ٹائم کہ پاکستان انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ کشمیر ہمارا حصہ ہے، ہمارا دل ہے، ہم کشمیر کے پیچھے اپنی جان مال سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان زندہ آباد۔ صحیح ہے جی، السلام علیکم۔ کیسے ہیں انکل آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ۔ یوم یکجہتی کشمیر آج ہم منا رہے ہیں، بے شک کیا کہتے ہیں کشمیری بہن بھائیوں کے لیے؟ ہم یہ کہیں گے کہ کشمیر پاکستان کا پہلے بھی حصہ تھا، جی۔ اب بھی ہے، اور انشاءاللہ یہ کشمیر جو ہے پاکستان بن کے رہے گا، اور ہمارے جو پاکستان میں جو 25 کروڑ عوام رہتے ہیں یہ اپنی قیادت کے ساتھ ہیں، اور میاں محمد نواز شریف بالخصوص میں یہ کہوں گا کہ شمالی لاہور کے ایم پی ہیں غزالی سلیم بٹ صاحب، جو پی ایچ اے کے صدر بھی ہیں، انہوں نے ہمیشہ جب بھی اس مسئلے پہ کسی کو آواز دی گئی تمام اپنے ساتھیوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں، آپ سب سے پہلے کشمیریوں کے نام کیا پیغام دینا چاہتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلام ان ماؤں کو، میں خود ایک عورت ہوں۔ سلام ان ماؤں کو جو بچے نہیں جن رہی، جو شہداء جن رہی ہیں، اور یہ سٹرگل 8 دہائیاں ہو گئی جو نہ ختم ہونے والی ہے، نظر آ رہی ہے۔ آج کیا اقوام متحدہ کو نظر نہیں آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے کشمیر میں؟ میری آپ کی، میری بہنیں، میری مائیں جن کے بچوں کو، نہتے بچوں کو، یعنی کیا مانگ رہے ہیں؟ میرے جموں کشمیر کے مسلمان بھائی بہن بزرگ کیا مانگ رہے ہیں؟ وہ 8 دہائیوں سے حق خود ارادیت مانگ رہے ہیں جو ان کا حق ہے۔ لیکن آج کے 1947 کے پاکستان میں اور آج مار کے حق کے بعد کے پاکستان میں بہت فرق ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ ہمیں اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنے آتی ہے، ہمیں کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ ہمارے زور بازو میں اتنی ہمت ہے کہ ہم اس کی حفاظت کر سکیں، تو پھر ہم مودی کو یہ بتا رہے ہیں کہ آئے ہمارے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کرے اور کشمیر کا یہ مسئلہ حل کر دے۔ یہ تقسیم ہند کا نامکمل ایجنڈا ہے۔ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا یہ تقسیم ہند مکمل نہیں ہو سکتی۔ بہت سے شہریوں نے، پاکستانیوں نے ہم سے کہا کہ صرف کشمیر کی یکجہتی کے لیے ایک دن منا دینے سے کشمیر کو ان کا حق نہیں مل رہا،
آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, میں اس کو ایڈمٹ کر رہی ہوں, لیکن دیکھیں پہلی بات پاکستان کی کسی بھی جماعت کا منشور کشمیر کے ایشو کے بغیر نامکمل ہے. آج آپ جہاں کھڑی ہیں تمام جماعتوں کے یوم یکجہتی پہ اپنے اپنے بینر ہیں, کوئی لڑائی نہیں ہے, یہ یکجہتی ہے. آپ نے جو بات کی, جب تک پاکستان خود معاشی طور پر مضبوط نہیں ہوگا آپ کشمیر کے مقدمے کو اتنے اسٹرانگ طریقے سے اقوام متحدہ کے آگے نہیں رکھ سکتے. یہ الگ بات ہے کہ 18 قراردادیں اس وقت تک ہو گئی ہیں, لیکن میں پھر کہوں گی 10 مئی 2025 کے بعد کے پاکستان سے مودی کی مجبوری ہے کہ اسے ٹیبل پہ آ کے کشمیر کے ایشو پہ بات کرنی پڑے گی. ہر جگہ دیکھا کہ ہم امن پسند ملک ہے پاکستان, ہمیشہ امن کی بات آگے رکھتے ہیں, لیکن جب اگر بات کشمیر کی آئے گی تو ہم 10 مئی والا حال ہم نے انہیں بتا دیا ہے, ہم نے انہیں بتا دیا ہے کہ ہمیں حفاظت کرنے آتی ہے. ہم تو ان سے آرام سے مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, وہ تو اور بھی بڑے طریقے ہیں, اور بھی بہت سے طریقے. ہم نے ان کو بتا دیا کہ ہم اتنے مضبوط ہیں کہ ہم جہاں اپنا دفاع کرنا چاہتے ہیں وہاں جموں کشمیر کو آزاد کرنا بھی چاہتے ہیں. یوم یکجہتی کشمیر کے لیے میں یہ کہتی ہوں کہ آزادی ہر انسان کا حق ہے اور بنیادی حق ہے, اور زندہ رہنا اور آزادی سے زندہ رہنا دو چیزوں میں فرق ہے. سب سے مین بات ہے کہ دیکھیں آزادی سے جینے کا کہ اب اقوام متحدہ کو نظر آنا چاہیے کہ ہمارے مسلمان بھائی کس طرح سے ظلم برداشت کر کے وہاں زندہ رہ رہے ہیں, اور پاکستان ہمیشہ اپنے مسلمان بھائیوں کا ساتھ دیتا ہے, ان کے لیے آواز بلند کرتا ہے, اور آج بھی ہم ان کے لیے آواز بلند کرنے کے لیے ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو آزادی کا حق دیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. ایک پیغام کشمیری مائیں بہنیں بیٹیاں اور بیویوں کے نام. کشمیری مائیں اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, آپ کو سلام ہے. جس طرح سے آپ جذبے کے ساتھ اپنے بیٹوں کو میدان جنگ میں بھیجتی ہیں اور خود بھی لڑتی ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم, کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ہے. یوم یکجہتی کشمیر آج ہم سب منا رہے ہیں, کیا کہتے ہیں یکجہتی دکھانے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کے چینل کا آپ کا شکریہ کہ آپ آج اس نیک مقصد کو اس قومی کاز کو جو ہے اس کو اٹھا رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہم لوگوں کا باہر نکلنا, احتجاج ریکارڈ کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ہمیں سرحدوں پہ جا کے لڑنا ضروری ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اقوام متحدہ میں آلریڈی قراردادیں منظور ہوئی پڑی ہیں. ہم کوئی نئی چیز نہیں مانگتے, ہم اپنی قراردادوں کے مطابق کشمیر کا فیصلہ چاہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بندے کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, ہر لیول پہ کردار ادا کرنا چاہیے. میں یہ اپنے فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ کشمیری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور انہیں آپ سے امیدیں ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جیسے آپ نے پہلے جو ہے چاروں خانے ہندوستان کو چت کر دیا, اسی طرح سے انشاءاللہ کشمیر کی آزادی کے لیے بھی آپ کردار ادا کریں گے اور کشمیر بنے گا. پاکستان کشمیر ہمارا ہے اور سارے کا سارا ہے. یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت, یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت. جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم سر, کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ہے سر. کشمیری بہن بھائیوں کے سب سے پہلے کشمیری ماؤں کے نام آپ کیا پیغام دیتے ہیں؟ اصل میں جی مجھے نا وہ ایک بڑی خوبصورت نظم ہے وہ یاد آ جاتی ہے کہ وہ نا کہ پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے, جب شہادت ملے مجھ کو کشمیر میں اور کیا چاہیے. توڑ دینا میرا ہر کھلونا اے ماں, آنسوؤں سے نہ دامن بھگونا اے ماں, دیکھ کر لاش میری نہ رونا اے ماں, پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے. صحیح ہے سر. آپ کشمیری بہن بھائیوں کی یکجہتی کے لیے کیا کہتے ہیں؟ ہر سال ہم یہ دن مناتے ہیں 5 فروری اور اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ جلد ہم کشمیر کو آزاد کروائیں گے. انشاءاللہ پاکستان جو کشمیر ہے یہ پاکستان کی شہر ہے نا, اور پاکستان میں جتنے بھی ہمارا جو پانیوں کا سلسلہ ہے نا یہ سارا کشمیر سے آتا ہے. اور کشمیر جو ہے نا وہ ہندوستان کی جو ایک ایسی سازش ہے, وہ کسی بھی صورت جو ہے نا وہ کشمیر کو چھوڑنا نہیں چاہتا.
اور پاکستان کسی بھی صورت کشمیر کو آزادی چاہتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی پڑے گی. ہاں تو سب سے زیادہ بات آپ جو نا آپ سمجھ لیں جو ہندوستان کی جو بزدلی ہے, ہندوستان کی جو زوال کی نشانیاں ہیں نا, وہ یہی ہے کہ جو کشمیر پر وہ ظلم کر رہے ہیں, معصوم بچوں پر ظلم کر رہے ہیں, اور نہتے جو خواتین پر جو ظلم تشدد کر رہے ہیں, اس کی وجہ ہے کہ آج وہ جو ہے نا وہ آپ دیکھ رہے ہیں ہر طرف سے وہ پرابلم کا شکار ہے. اس پہ کوئی بھی اس کا نہیں جوڑا. ہم نے دیکھا کہ 10 مئی کو ہم نے مارکہ حق اپنے نام کیا, اور تمام ہمارے شہری جتنے بھی پاکستان کی قوم کے لوگ ہیں وہ یہی چاہتے ہیں اور یہ جذبہ بھی رکھتے ہیں کہ اسی طریقے سے ایک بار پھر سے پاکستان کو آگے بڑھایا جائے اور کشمیر کو آزاد کیا جائے. کیا کہتے ہیں؟ کشمیر ہمیشہ ہمارا ہے. ہم انشاءاللہ کشمیر کی ہمیشہ جدوجہد کرتے رہیں گے. یہ ساری عوام انشاءاللہ کشمیر نہ پیار کرنے والی ہے, تو یہ انہیں نظر آ رہا ہے. ہندو لوگ جو ہیں ان کو نظر آ رہا ہے کہ کشمیر مسلمانوں کا ایک حصہ ہے, تو ہمیشہ انشاءاللہ اسی کشمیر دے نال ہیں. کشمیر نہ پیار کرتے رہاں گے. کشمیر کوئی ہندوستان کا حصہ نہیں ہے. انشاءاللہ اپنے مجاہد بھائی جو بھی ہیں سارے اتنے لڑ رہے ہیں, کشمیر دے نال کر رہے ہیں, کارروائیاں بھی کر رہے ہیں کشمیر واسطے. تے انشاءاللہ اسی بھی کشمیر دے نال پیار کرنے ہیں, تے جننے بھی بھائی نے اتنے انہاں سارے نال بچیاں نال سب نال پیار کرنے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, السلام علیکم جی. کیسے ہیں سر آپ؟ الحمدللہ. کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم کشمیریوں کی یکجہتی کے لیے یہی کہنا چاہیں گے کہ وہ پاکستان کی شاہراہ ہے. انشاءاللہ ہم پاکستان لے کے رہیں گے اور کشمیر بھی لے کے رہیں گے. اور کشمیری مائیں بہنیں بیٹیوں کے نام آپ کیا کہیں گے؟ ان کے حوصلے بلند کرنے کے لیے آپ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ میں ان کو ہم یہ پیغام دیں گے ہم کے دل کی گہرائیوں کے ساتھ کشمیر کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جتنے بارے شدہ ان کو وہ رائے گا نہیں جائے گی, اور انشاءاللہ ہم کشمیر لے کے رہیں گے. انشاءاللہ جی. صحیح ہے. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سر کیا کہتے ہیں کشمیری بہن بھائیوں کے نام کیا پیغام دیں؟ میں پہلے تو لاہور نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ مار روڈ پہ جتنے بھی پاکستان کے بانی پاکستان کے باسی جو آئے ہوئے ہیں وہ کشمیری 5 فروری کے حوالے سے ان کی اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں, ان کی کوریج کر رہے ہیں. میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور چینل کا بھی خصوصی طور پر. اس کی کوریج پوری دنیا کو ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم مسلمان متحد ہیں اور انشاءاللہ متحد رہیں گے. وہ سبق سکھائیں گے کہ دنیا دیکھے گی. الحمدللہ الحمدللہ پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ سر آپ کا. تھینک یو. آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں. کشمیریوں کے ساتھ ان کو پیغام دینے کے لیے ہم بتا رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. یکجہتی کے طور پر آپ سب سے پہلے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جب تک کشمیر کی کو آزادی نہیں ملے گی ہم انشاءاللہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ہم ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے رہیں گے. اور انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون جب قیادت میں آئی انہوں نے ہمیشہ کوشش کی کہ کشمیر آزاد ہو. میرے قائد میاں محمد نواز شریف, میرے قائد میاں شہباز شریف صاحب, وزیر اعلیٰ محترم مریم نواز صاحبہ جو کہ ہماری سپر سی ایم ہے, وہ بھی بہت کوشش کر رہی ہے کہ کشمیر آزاد ہو. اور انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جھنڈے تلے کشمیر ضرور آزاد ہو. آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں. کیا کہتی ہیں کشمیریوں کے لیے؟ کشمیری ہمارے بھائی ہیں, ہماری بہنیں ہیں. انشاءاللہ وہ بھی آزادی حاصل کریں گے اور ہم ہر لحاظ سے ان کے ساتھ ہیں تاکہ وہ آزاد ہو کر اپنے اسلام کے مطابق اپنی ثقافت کے مطابق زندگی گزار سکیں. اور انڈیا جو یہاں پہ آ کے ظلم کر رہا ہے اس کے ظلم کے ہم خلاف کھڑے ہوئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کشمیر کو فتح نصیب عطا فرمائے گا. اور کشمیر ہمارا ہے اور انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ کشمیر ملے گا اور ہم اس کی آزادی کے لیے بھرپور کوششیں کرتے رہیں گے. کشمیریوں کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے آپ کشمیریوں کو کیا پیغام دیں گے؟ ان کے ویسے ہی حوصلے بہت بلند ہیں. ان کے حوصلے بہت بلند ہیں. دیکھیں جی, شہادتیں جو ہوتی ہیں وہی آزادیاں دیتی ہیں, اور انشاءاللہ آپ لوگ ایک سٹیٹ کا حصہ بنیں گے اور جتنے آپ کے دشمن ممالک ہیں انشاءاللہ وہ زیر ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو فتح نصیب کرے گا. ایک دن آپ کی قربانیاں رنگ لے کے آئیں گی انشاءاللہ. انشاءاللہ جی. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کہتا ہوں سب سے پہلے پاک فوج کو سلام, اس کے بعد کشمیر بنے گا پاکستان. ہمارا خون بھی حاضر, ہماری پاک فوج ہے تو سب کچھ ہے. میاں نواز شریف زندہ باد. مہربانی جی. کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ آج کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہزار یکجہتی کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ العزیز کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے اور کشمیر آزاد ہو کے رہے گا. پاکستان زندہ.
जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 5 फरवरी को ये दिन जो है कश्मीरी भाइयों से अजहार यकजहती के लिए रखा हुआ है। खैबर से कराची तक, ग्वादर से खुजदार तक, पंजाब, सिंध, सरहद, KP के और बलूचिस्तान और उसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान में जगह जगह, गली गली, नगर नगर, हर यूनियन कौंसिल में, हर तहसील में, हर ज़िले में, हर सूबे में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। और कश्मीरियों, हम तुम्हारे साथ हैं। पाकिस्तान ने पहले भी तुम्हें शिकस्त दी है, तुम्हारे 7 प्यारे मार गिराए थे, अब भी शिकस्त देंगे। पाकिस्तानियों का जज्बा जो है वो तुम्हारे करने से बहुत ज़्यादा आगे का है, क्योंकि अल्लाह के शेरों को आती नहीं रुबाही, हम फौजे मोहम्मद के सिपाही हैं, सिपाही। बहुत शुक्रिया जी वालेकुम सलाम जी, मेरा नाम शहजाद भट्ट है और मैं साबका मशीर वज़ीर आला पंजाब हूँ। मैं ये कश्मीर डे के हवाले से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब ने 1990 के अंदर ये कश्मीर डे का दिन मुकर्रर किया और फिर उसके बाद इसको कौमी सतह पे भी छुट्टी का दिन करार दिया गया। इसलिए करार दिया गया कि पाकिस्तान जो है वो 5 फरवरी को जो है वो दिन मनाया जाए, कश्मीर डे मनाया जाए। और जो जम्मू कश्मीर के जो हमारे मुसलमान भाई बहनें हैं उनको ये यकीन दहानी कराने के लिए कि पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम कश्मीर के साथ है और जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होगा और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम उनके साथ रहेगी। मैं अपने कायद मियां नवाज शरीफ साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब, मियां हमजा शहबाज और मैडम मरियम का ये विज़न है कि कश्मीर की यकजहती के लिए पूरी कौम निकले और आज 5 फरवरी को इंशाअल्लाह ताला पूरी कौम निकली है। मैं ये बताना चाहता हूँ कौम को कि पाकिस्तान की जो जितनी भी जंगें हुई हैं वो कश्मीर आज़ाद कराने के सिलसिले में हुई हैं, चाहे वो 1965 की जंग हो, चाहे 1971 की जंग हो, कारगिल की जंग हो, और ये लास्ट टाइम जो 10 मई को जो जंग हुई है वो भी कश्मीर आज़ाद करवाने के सिलसिले में हुई है। जब तक ये कश्मीर आज़ाद नहीं होगा, जम्मू कश्मीर के मुसलमान भाइयों, हम ये आपसे अहद करते हैं, जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होगा पाकिस्तान फिर मार्शल और मुस्लिम लीग नवाज के कायदीन मियां हमजा शहबाज शरीफ, मरियम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब के साथ शाना बिशाना। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह। यौम यकजहती कश्मीर एक बहुत बड़ा दिन है, हम सब इसको खुशी से मनाते हैं और जहाँ कहीं भी दुनिया में मुसलमान बसते हैं या कोई भी है व्हाटएवर, उन सबको ये पैगाम देना चाहते हैं हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम कश्मीर को आज़ाद करवा लेंगे। यकजहती के तौर पर आप क्या कहते हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं एग्जीक्यूटिव को ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो दिन है ये इतना अहम दिन है, इसकी आज़ादी के लिए हमने शब रोज़ मेहनत करते जाना है और इस तसल्लुत को, इस ज़ालिमाना निज़ाम को एक भारत ने जो मसलत किया है आज़ादी कश्मीर के ऊपर, इस पर हमने सब खून माना है, इस आज़ादी को हमने छीनना है। सही है सर, एक दिन सेलिब्रेट करने से आपको लग रहा है कि हम कश्मीरियों को उनका हक दे देते हैं? अच्छा, ये जो आप बात कह रही हैं, मगर कुछ ना कुछ तो हो तो रहा है ना। इस तरह आपकी जो नई नौजवान नस्ल है उस तक तो एक मैसेज जा रहा है कि कश्मीर भी वैसे भी बहुत एक्साइटेड हैं जब से हमने 10 मई की जंग जीती है। अब हमारी नौजवान नस्ल ये भी चाहती है कि बस कुछ भी हो उसी तरीके से ही सारे मसले हल होने। अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह ये जंग जीती गई है और पाक फौज ने शाना बशाना इस कौम की हिफाजत की है और दुश्मन के मुँह खटे किए हैं, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ है, पाक फौज का वक़ार बुलंद हुआ है और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह की एक ज़रब कश्मीर के लिए भी हम कहते हैं कि गवर्नमेंट को स्टेप उठाना चाहिए। हम हाज़िर तरह की अपनी जानों खिदमत के लिए सर। सही है सर, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से मैं एक रैली में मौजूद हूँ। यहाँ पर मौजूद लोगों से, शहरियों से बात करते हैं और जानते हैं कि ये कश्मीरियों के लिए कैसे जज्बात रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? ठीक है, मैं ठीक हूँ जी। सर आज यौम यकजहती कश्मीर है, हर साल हम 5 फरवरी को ये दिन मनाते हैं। सर सबसे पहले आप बताएँ, कश्मीरी बहन भाइयों के नाम आप क्या पैगाम देना चाहेंगे आज के दिन की मुनासिबत से? ऐसा है कि आज का दिन जो है ना वो कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती का दिन है और हम यहाँ पर पाकिस्तान में रहते हुए हमारे दिल जो है ना उनके साथ धड़कते हैं। आज हम उनकी जो मुश्किलात हैं या वो जिस कर्ब से गुज़र रहे हैं, हमें इस बात का एहसास है। इसीलिए हम आज 5 फरवरी को हर साल जो है ना उनके साथ इज़हार यकजहती मनाते हैं और मनाते रहेंगे। तो उनके हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे और एक दिन ऐसा आएगा कि जब अल्लाह पाक उनको आज़ादी देगा
اور وہ آزاد ہوں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر. اگر ہم ریسنٹلی بات کریں 10 مئی کی تو ہم نے دیکھا کہ ہم نے مارکہ حق اپنے نام کیا تھا. ایک آپریشن ہوا, بنیان المرصوص اس کا نام رکھا گیا, جو کہ ہماری پاک فضائیہ نے بڑے ہی اچھے طریقے سے ہمارے دشمن ملک بھارت کو جواب دیا. اسی طاقتوں کا استعمال کرتے ہوئے یکجا ہو کر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کھڑے ہو گئے اور اپنی جو جتنی بھی ہمارے پاس طاقت ہے اس کا استعمال کریں تو کس طریقے سے انڈیا کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, پہلے بھی جب ہم نے 10 مئی کو جو انہوں نے جواب دیا تھا ان کو, تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ان میں وہ سخت رہی نہیں کہ وہ ہمارے ساتھ مقابلہ کریں. اگر ہم تو چاہ رہے ہیں کہ ہمارا جو یہ کشمیر کا مسئلہ ہے نا, یہ اقوام متحدہ کے جو ذریعے نا اس کو حل ہونا چاہیے, نہ کہ ہم چاہتے ہیں, ہم تو امن پسند لوگ ہیں نا, ہم نہیں چاہتے کہ لڑائی جھگڑا, لیکن اگر پھر بھی کوئی ایسی بات کرے گا نا انڈیا تو اسے منہ کی کھانے پڑے گی. بالکل صحیح ہے جی. کشمیریوں کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی, کشمیریوں کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ ہمارے بہن بھائی ہیں, ٹھیک ہے, اور ہمیشہ سے قائد اعظم نے یہی کہا ہے کہ ان کا پیغام ہے کہ جو کشمیر ہے وہ پاکستان کی شاہ رگ ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم ضرور ان کے ساتھ کھڑے ہیں ہر وقت میں, اور ان کے حق کی جنگ لڑتے رہیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ایک دن کشمیر ضرور پاکستان کا حصہ بنے گا. بالکل ٹھیک ہے. جیسے میں نے ابھی بات کی 10 مئی کی, تو آپ کے کیا جذبات اور خیالات ہیں؟ اگر بھئی کافی عرصے سے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ میں ہمیشہ ہر سال یہ مسئلہ اٹھایا جاتا ہے, اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, بٹ اس طریقے سے ہم آج تک کشمیر کو آزاد نہیں کروا پائے. اگر تو اپنی طاقتوں کا استعمال کر کے کیا سمجھتے ہیں ہم انڈیا کو ایک بار پھر سے ہرا دیں گے, تو اس پہ کیا ہونا چاہیے؟ جی بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. بات وہی ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ بھی بیٹھ کر کسی طریقے سے اس چیز کا حل نکلا جائے, اور پاکستان نے کبھی بھی پہل نہیں کی, پہل دوسری طرف سے ہوئی ہے اور ہمیشہ انڈیا کو منہ کی کھانی پڑی ہے. تو پاکستان نے بھرپور جواب دیا ہے انشاءاللہ. ہماری پاک فوج جو ہے وہ بہت بہادر ہے, ہمارے پاکستانی لوگ جو ہیں ہمیں ڈر نہیں لگتا, ٹھیک ہے, اور شہادت کا پیالہ نوش کرنے کے لیے ہر پاکستانی وہ ہمیشہ آگے فرنٹ لائن پر ہے. تو یہی ہے کہ اگر جنگ پر بات آئی اس طرح سے, تو پاکستان انشاءاللہ ضرور انڈیا کو پورا جواب دے گا اور ضرور جیتے گا, ہمیشہ جذبے بلند. کچھ اور بھی ہمارے ساتھ لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم. کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ہے جی شکر اللہ. سر آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں, آپ بھی ریلی کی صورت میں, کوئی سیمینارز کر کے, کوئی کسی طریقے سے نعرے بازی کر کے, لیکن ہر پاکستانی آج اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ واقعی کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہم کھڑے ہیں شانہ بشانہ, اور وہ ہماری شاہ رگ ہیں. کیا کہتے ہیں آپ کشمیریوں کے لیے, کیا پیغام دیتے ہیں؟ جی ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ پورا پاکستان ان کے ساتھ ہے, اور انڈیا جو یہ ظلم و ستم کر رہا ہے اس کا جواب ہم دینا جانتے ہیں. ہمارے افواج جو ہمیشہ زندہ ہے اور زندہ رہے گی, اور 10 مئی کو جو ہم نے ان کو کرارا جواب دیا ہے, اس کے لحاظ سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر ہم چاہیں تو کل ہی ان سے انڈیا جو کشمیر لے سکتے ہیں. مگر ہم امن پسند لوگ ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ جو اقوام متحدہ میں بات ہوئی ہے ہمارے حق میں ہو رہی ہے, کشمیریوں کے حق میں ہو رہی ہے, تو اس کو ماننا چاہیے. مگر یہ ظالم لوگ ہیں, جب تک ان کو وہ لاتوں کے بوت باتوں سے نہیں مانتے, یہ وہ لوگ ہیں, تو جب تک ان کو ویسا نہ کیا جائے گا تو میرا خیال ہے ان سے ظلم نہیں کم ہو سکتا. ہماری پاک فوج اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے, آباد رکھے, اور اسی طرح پاکستان آباد رہے. اور یہی پیغام ہے کہ ہمارا بچہ جوان ہے, اور ہمارے وطن پر ہماری جان نثار ہے. صحیح ہے جی, ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. کیسے ہیں سر آپ؟ جی ٹھیک ہے آپ؟ بالکل ٹھیک ہوں. آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں, ہم سارے یہاں پر اکٹھے ہیں اسی لیے تاکہ کشمیریوں تک ہماری آواز پہنچ سکے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, اور اس لیے بھی اکٹھے ہیں تاکہ یہ جو بھارت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یہ بھی ہماری پکار سن سکیں کہ ہم کشمیر ان سے لے کے ہی رہیں گے اور کشمیر کو آزاد کروا کے ہی رہیں گے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی تھینک یو, آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ ہماری آواز بنے ہیں, اور کشمیر جو ہے نا وہ کل نو پاکستان بنے گا. کشمیر پاکستان ہے, کشمیر کے ساتھ ہمیشہ ہم کھڑے ہیں. ہم امن پسند لوگ ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ امن کے ساتھ ان کا فیصلہ ہو جائے. ہم کشمیر کے ساتھ ہیں, ہمیشہ ساتھ رہیں گے. کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ہوں. کیا کہیں گے؟ جی آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں. ہر سال 5 فروری کو ہم یہ دن مناتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک دن کشمیریوں کے لیے نعرے بازی کر دینے سے یا ایک دن سیلیبریٹ کر دینے سے کیا ہم نے ان کو ان کا حق دے دیا؟
जी बिल्कुल, हक तो अभी हमको जिस तरह के देना चाहिए हमें नहीं देना चाहिए। कश्मीरियों के लेके तो हमें हर रोज़ भी निकले तो ये भी कम है जितना इंडिया वहाँ उन पे सरकार जुल्म सितम कर रही है। तो लेकिन फिर भी एक दिन जो तय गवर्नमेंट की तरफ से 5 मई जो हम निकलते हैं, तो लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ जो 10 मई को हमने इंडिया का हालात बना दिए हैं और पूरी दुनिया में जो इस तरह हमारी मकबूलियत अब गई है, तो इस वजह से अब मेरे ख्याल से तो इंडिया को नहीं चाहिए कि वो कोई इस तरह के हालात पैदा करे कि हम उन पर फिर चढ़ाई करें। लेकिन फिर भी अगर वो हमारे कश्मीरियों भाई के साथ इसी तरह आएंगे तो मुझे लगता है एक दफ़ा फिर एक 10 मई जैसा कोई ऑपरेशन होगा जिस पे हम कश्मीरी भाइयों को अपने पाकिस्तान में लाएंगे और उनको हिस्सा जो है कश्मीर का वो भी पाकिस्तान में शामिल हो। आप ठीक कह रहे हैं, आपके ही रैली में कुछ लोगों ने ये बात की और ये बड़ी अहम बात है कि हम लोग अमन को पसंद करते हैं। हम पहले किसी भी चीज़ में पहल नहीं करते हैं, हम पहले उसको बैठ के हल करने की कोशिश करते हैं और जब कोई हमें आंखें दिखाने की कोशिश करता है तो हम ये हिम्मत और जज्बा और हौसला रखते हैं कि हम उसकी आंखें ही निकाल लें। तो आप क्या समझते हैं, क्या उस तरफ जाना चाहिए 10 मई की तरफ, या फिर बैठ के अक़वाम मुत्तहिदा के तहत हमें ये मुतालबा करता रहना चाहिए कि भाई हमें कश्मीर आज़ाद चाहिए? जी देखें, पिछले ये काफ़ी सालों से तो हम कौम मुत्तहिदा पे अपनी ये जो है हम बातचीत कर रहे हैं, टेबल टॉक पे हम लोग आए हुए हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता जैसे मोदी की जो उधर हालात पैदा किए हैं कि मोदी इस तरफ आएगा। लेकिन चले, हम चाह रहे हैं कि अमन के तरीके से अगर ये बेहतर हल निकल आए, कौम मुत्तहिदा इस पर कोई ज़ोर दे तो ये तो वेल एंड गुड है। अगर नहीं आएगा तो फिर पाकिस्तान फ़ौज जो है उसको हर बंदे का अपना बंदोबस्त करना आता है और बड़े अच्छे तरीके से बंदोबस्त करेंगे और जो कश्मीर भाइयों पे जुल्म सितम हो रहा है इसका एक दफ़ा फिर इंडिया को भी जवाब देना पड़ेगा। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। जी नाजरीन, यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से उस पर बात करने के लिए हमारे साथ सबसे पहले कुछ लेडीज़ भी मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी है मैडम, आप ठीक हैं? ठीक हूं, अल्लाह का शुक्र। हम देखते हैं कि हम हर साल 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाते हैं, हम ये आवाज़ उठाते हैं कि हम कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। आप क्या कहना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में आवाम तो ये चाहती है कि आज़ाद हो। असल हुक्मरानों को चाहिए कि इसके लिए बहुत एफर्ट करें, मेहनत करें, कोशिश करें, अक़वाम मुत्तहिदा में जाएं, बार बार जाएं। यहाँ ये कि उनको एफर्ट नहीं हो रही है कश्मीर आज़ाद करवाने के लिए, साल गुजर गए, बस हम आवाम शोर ही डालते हैं। कश्मीरी जो होते हैं बेचारे यहाँ आ जाते हैं, शोर डालते हैं जी कश्मीर को आज़ाद करें। अवाम के बस में होना तो मेरा हाल है कल ही कश्मीर आज़ाद हो जाए। अवाम के बस में हो जो हाल हमने इंडिया का 10 मई को किया था वो एक दिन में करके हम कश्मीर को आज़ाद कर। बिल्कुल ऐसा ही होगा। अवाम में बहुत जज्बा है, अवाम बहुत प्यार करती है कश्मीरी अपने बहन भाइयों से और उनकी मर्ज़ी है कि मतलब उनका बहुत दिल है उनके, वो तो चाहते हैं हम लोग खुद पहुँच के, अगर हमें लड़ना भी पड़े, हमारे जो जवान है वो चाहते हैं कि हमें लड़ना भी पड़े तो हम पहुँच के आज़ादी हासिल करें। लेकिन अगर इजाज़त मिलनी चाहिए हमारी गवर्नमेंट की तरफ से, हमारे फौजी भाइयों की तरफ से, सारे चलेंगे इंशाल्लाह और सारे कश्मीर को आज़ाद करा के लेके आएंगे। हर बार 5 फरवरी को एक दिन मना लेने से क्या हम कश्मीरियों को उनका हक दे रहे हैं? मैं समझती हूँ हर दिन कश्मीरियों के लिए होना चाहिए, हर रोज़ कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। मैं यकीन करें हमारी एक कोलीग है, वो ऑस्ट्रेलिया में है, फरजाना नज़ीर, वो इतनी जज्बाती है, इसमें आज होती तो आपको पता चलता कितनी खूबसूरत वो बातें करती है। सही है जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। आज हम यौम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, क्या कहेंगी कश्मीरी बहन भाइयों के लिए? उनको तो मैं यही कहती हूँ इकट्ठे हो जाएं, कश्मीर को आज़ाद करना है और इंशाल्लाह ताला करके रहेंगे। एक अरसा ही हो गया कश्मीरियों के, हम इकट्ठे नहीं होते। वज़ीर आज़म साहब से भी कहती हूँ, आसिफ मुनीर साहब को भी कहती हूँ, जो हमारा फौज का चीफ साहब, फील्ड मार्शल, तैयार हो जाएं, हम आप उनके साथ हैं। कश्मीर आज़ाद करना तो निकले हम, ऐसे कुछ नहीं बनेगा, बातों के साथ कुछ नहीं बनेगा जब तक हम आगे कदम नहीं बढ़ाएंगे। तो माशाल्लाह आप इस उम्र में भी भरपूर जज्बा रखती हैं कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाने के लिए। मैं यही कहती हूँ सब निकले और सबसे पहले मैं निकलूंगी बॉर्डर पे। हाँ जी, क्या बात है, बस यही जज्बा हम सब में होगा तो इंशाल्लाह एक दिन हम कश्मीर को आज़ाद करवा लेंगे। निकलते नहीं है, निकल ये बातें करते हैं, निकले ना। और सबसे पहले मैं आगे होंगी। सही है। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक है। आप जैसी बहुत सी माएँ, बहनें, बेटियां हैं जिन्होंने अपने लाल जो हैं वो खो दिए भारतीय मुजालिम की वजह से,
क्या कहती हैं, कश्मीरियों को क्या पैगाम देती हैं? मैं कश्मीरियों को कहती हूँ इंशाल्लाह ताला घबराए ना, हम ना होए, इंशाल्लाह ताला हम आपके लोगों के साथ हैं और इंशाल्लाह ताला आते साल क्या पता आप लोग आज़ाद हो जाए। मैं हमेशा ठीक है, कहती दुआ करती हूँ कि आप आज़ाद हो इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। कैसे हैं आप? जी बिल्कुल। सर, आज हम यौम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, कश्मीरी बहन भाइयों को पैगाम दे रहे हैं कि हम हर हालात में उनके साथ शाना बशाना खड़े हैं। क्या कहते हैं आप? हाँ, आज हम यौम यकजहती के सिलसिले में यहाँ आए हुए हैं, कश्मीरी भाइयों को ये पैगाम दे रहे हैं कि हम आपके साथ हैं, आपकी जद्दोजहद रायगा नहीं जाएगी, जो कुर्बानियाँ दी हैं उनका रिजल्ट ज़रूर आएगा, इंशाल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? ठीक है जी बिल्कुल ठीक ठाक। कहाँ से हैं आप? आपका एक्सेंट जो है वो पठानों वाला है, कहाँ से ताल्लुक़ रखते जी हैं? मेरा ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा कोहाट खैबर पख्तूनख्वा कोहाट से आए हैं। जी जी। ठीक है। आज 5 फरवरी है, यौम यकजहती कश्मीर। कश्मीरी बहन भाइयों के लिए क्या कहना चाहेंगे? कश्मीरी बहन भाइयों के लिए ये मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि हम आपके साथ हैं और इंशाल्लाह आपको आज़ादी देंगे और हम आपको पाकिस्तान का हिस्सा बनाएंगे। इंशाल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया जी। कैसे हैं आप? ठीक है। जी। क्या कहते हैं यौम यकजहती कश्मीर आज? जी 5 फरवरी जो है यकजहती का मौका है और मैं मानता हूँ कि जंग का भी कोई हल नहीं है, टेबल टॉक्स होनी चाहिए, तमाम लीडरान को, तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना चाहिए और इस पर बात करनी चाहिए। और मैं कहना चाहूँगा हमें शहीदों को भी नहीं भूलना चाहिए, ख़ास करके बुरहान वानी और लीडर जो हमारे यासीन मलिक साहब हैं, उन्होंने जो क्या कहते हैं कुर्बानियाँ दी, अपनी निजी ज़िंदगी की कुर्बानियाँ दी, हमें उनको भी इस मौके पे याद करना चाहिए और अपनी दुआओं में भी कश्मीरी माओ बेटियों को और जो शहीद फ़र्द हैं उनको याद करके उनके लिए फातह करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है जी अल्लाह का शुक्र बेटा। आज हम यौम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 5 फरवरी कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती का दिन है और पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए आज सड़कों पर है और ये पैगाम देना चाहते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है, कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, कश्मीर हमारा है और सारे का सारा है। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरियों को उनका जो 100 साल होने वाला है अपनी आज़ादी की तहरीक के लिए कुर्बानी देने का, वो 100 साल से पहले इंशाल्लाह उनको आज़ादी के नेमत से अल्लाह ताला माला माल करेगा और फ़ौज पाकिस्तान अपनी शाहरग जो है आज़ाद करा के दम लेंगी इंशाल्लाह। ठीक है जी। पाकिस्तान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया आपका। हम सब मिलकर यौम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, ये बताने के लिए पूरी दुनिया को कि हम हर हाल में कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। सर, यकजहती के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? यकजहती के लिए ये कि हमारी पूरी कौम, इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम कश्मीर के लिए यकजान है और इंशाअल्लाह ताला हम उनके साथ गामे दरमे सुखने हर तरह से शामिल हैं। अवाम जो है पाकिस्तान के, उन्होंने कभी भी कश्मीरी अवाम को तनहा नहीं छोड़ा, उनके दिल के साथ धड़कते हैं और मैं समझता हूँ कि आज यौम तजदीद अहद है, ये पाकिस्तानी कौम के लिए भी और कश्मीरियों के लिए भी, कि कश्मीर को हर हालत में खून के आखिरी कतरे तक बहा के भी आज़ाद कराना है और इंशाअल्लाह ताला हम ये टारगेट अचीव करेंगे। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से आप क्या कहेंगे? हम बहुत ज़्यादा बेकरार हैं कि कश्मीरी हमारी तरह आज़ाद हो जाएं। इंशाअल्लाह ताला यह वक्त बहुत जल्द अनकरीब आएगा कि कश्मीरी हमारे साथ होंगे। सही है। आपने देखा होगा कि हमने 10 मई को एक मार्का हक अपने नाम किया, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, ये बताने के लिए कि कभी भी ज़रूरत पड़ेगी तो हम सबसे आगे उनको मिलेंगे। कोई हमारे मुल्क की तरफ मैली आंख से देखेगा तो हम उसकी वो आंख नोच लेंगे। क्या समझते हैं, अगर ज़रूरत पड़ी कश्मीर के मामले पर तो तब किस तरीके से हम मोदी को और उसके भारत को मुंह तोड़ जवाब देंगे? इंशाअल्लाह ताला हम भरपूर तरीके से पाकिस्तानी जो है ना अवाम जो है और हमारी फ़ौज भी जो है ना भरपूर तरीके से इंडिया को हम जवाब देंगे और कश्मीर को आज़ाद करा के चैन और सुख की नींद सोएंगे। मैं भी ये कहूँगा कि 5 फौज जिंदाबाद। हम इंशाअल्लाह ताला
पाक फौज के जैसे कि हमने 10 मई को इनको मुंह तोड़ जवाब दिया है, अब इसी तरह इंशाल्लाह ताला वो दिन करीब है, वो दिन दूर नहीं है कि हम इंशाल्लाह ताला कश्मीर की आज़ादी करेंगे और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद। जी जी, कश्मीरी बहन भाइयों को क्या कहेंगे? कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हम जनाब शाना बशाना खड़े हैं और इंशाल्लाह जिस तरह 10 मई को पाकिस्तान ने हिंदू बनिए को जवाब दिया है और मार्का हक में अल्लाह ताला ने हमें फतह हासिल की है, हासिल अता फरमाई है, इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है कि जब इंशाल्लाह कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा और हम कश्मीरी भाइयों से पूरी हमदर्दी और इजहार यकजहती का इजहार करें। ठीक है जी जी, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप? अल्लाह की मेहरबानी, अल्लाह की। 5 फरवरी हम हर साल मनाते हैं योम यकजहती कश्मीर के हवाले से, क्या कहेंगे? हम खून के आखिरी कतरे तक हम योम यकजहती के साथ हैं और हमारी जान की भी ज़रूरत पड़ी तो हम जान भी देंगे इंशाल्लाह। और हमारा नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। क्या हाल है? ठीक है, ठीक ठाक। आज हम योम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, क्या कहेंगे कश्मीरियों के हवाले से? आखिर कब कश्मीर आज़ाद होगा और कौन करवाएगा? हम इस वक्त कश्मीरियों की यकजहती के लिए आए हैं और पूरे पाकिस्तान से अवाम निकली गए और एक ही लीडर है हमारा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब आज़ाद करवाएंगे इंशाल्लाह। उनके आने से आपने देखा है पूरे मुल्क में सुकून आ गया है और इंशाल्लाह यही आज़ाद करवाएगा। सही है, हमने देखा 10 मई को जो मार्का हक हुआ वो भी हमने अपने नाम किया, तो हमारी जो नौजवान नस्ल है वो तो यही चाह रहे हैं, उनकी तो यही ख्वाहिश है कि बस एक और मार्का हक हो और हम कश्मीर को आज़ाद करवा लें, क्योंकि हमारे ज़ोरे बाजू में इतना दम है। मैं कहना चाहता हूँ कि पूरी पाकिस्तानी अवाम कश्मीरियों के साथ खड़ी है और जब हम इनके पाक आर्मी के साथ खड़े हैं तो इंशाल्लाह हम आज़ाद करा के दिखाएंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका जी। वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। क्या कहते हैं योम यकजहती कश्मीर इस हवाले? इंशाल्लाह हम कश्मीर को आज़ाद करवाएंगे और कश्मीर हमारी शाहराग है और इंशाल्लाह हम कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं। तो हम अपने जनरल आसिम मुनीर साहब को कहेंगे कि इंशाल्लाह एक झटका और लगाएं और पाकिस्तान को और कश्मीर को एक साथ अपना आज़ाद करवाएं, पाकिस्तान को कश्मीर को, और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बने और बस यही कहेंगे हम इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया। कश्मीर के हवाले से आपने सवाल किया, मैं बेसिक कश्मीर का रहने वाला हूँ, रावलाकोट से मेरा तल्लक है और हम उस खूनी लकीर के पार रहते हैं। लेकिन अब कश्मीर का अगर फ़ैसला देखा जाए तो कश्मीर की जो माएँ बहनें उनका दिल पाकिस्तान के दिल के साथ धड़कता है। हमारे दिलो जान से हमारा ये शुरू से दिन से ये पैगाम है कि हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे और ये हमारा एक ईमानी जज्बा है। लेकिन इसके साथ साथ हम आज़ाद कश्मीर से भी ये पैगाम देते हैं, बिलखुसूस इस टाइम हम लाहौर में मौजूद हैं, लाहौर से भी हम यही अपनी उन माओं और बहनों को पैगाम देंगे कि हम आपके शाना बशाना और हर वक्त आपके साथ खड़े हैं। बाकी इंशाल्लाह अल्लाह ताला हर महाज पे आपकी मदद करेगा इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया आपका। आज हम सब यहाँ पर मौजूद हैं योम यकजहती कश्मीर के हवाले से, क्या कहना चाहेंगी आप? आप लोगों का जोश व खरोश देखें, आप लोगों का जज्बा देखें, आप लोगों का अंदर ईमान देखें कि हम किस तरह पूरे पाकिस्तानी पूरी कौम किस तरह अपने मुसलमान भाइयों के साथ खड़ी है और हम सारे कश्मीर के साथ खड़े हैं। उनको इंशाअल्लाह ताला हक़ खुद इरादियत दिलाने में हम सब अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। हम यहाँ पे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की रैली में आए थे और हमारे साथ आपने देखा ख़वातीन की एक भरपूर तादाद थी और सुबह से हम यहाँ पे खड़े थे और इसलिए खड़े थे कि अल्लाह ताला हमारे कश्मीरी भाइयों की आवाज़ हम हमारे वास्ते पूरी दुनिया में फैलाए और जिस तरह हमारा पाकिस्तान का मीडिया इसको उजागर कर रहा है, इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि इंटरनेशनल मीडिया भी इसको बहुत जल्द करेगा और इंशाअल्लाह ताला कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीरी भाइयों को उनका हक़ खुद इरादियत मिलेगा। ठीक है, ये बच्चे भी यहाँ पर माशाल्लाह मौजूद हैं और अपने फेसेस पे इन्होंने लिखा हुआ भी है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। क्या नाम है आपका? अबीहा। अबीहा, अबीहा आपको पता है आज हम यहाँ पर क्यों खड़े हैं? आज हम क्या सेलिब्रेट कर रहे हैं? कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आपका क्या नाम है? मीरब। ठीक है मीरब, आज हम यहाँ पर योम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं, मतलब कश्मीर डे। तो आप क्या कहना चाहती हैं कि जल्दी से कश्मीर जो है वो आज़ाद हो? हम इंडिया की कौम को ये कहना चाहेंगे कि कश्मीर को तंग ना करे, कश्मीर पाकिस्तान है। हाँ जी, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगी हम बड़े होकर फ़ौज बनेंगे और कश्मीर को पाकिस्तान बनाएंगे। हम ये इंडिया वालों को ये मैसेज देना चाहेंगे, कश्मीर को छोड़ दें, कश्मीर हमारा है।
ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ سب کا, تھینک یو سو مچ. ڈی ایس پی سٹی ٹریفک پولیس اپنے پورے اسکواڈ کے ساتھ یہاں پر موجود ہیں اور اس بات کا ثبوت دے رہے ہیں کہ یہ لوگ بھی آن ڈیوٹی یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں اور پوری دنیا کو پیغام دے رہے ہیں کہ ہم سب مل کر یکجا ہو کر کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ الحمدللہ. آج بھی آپ فیلڈ میں موجود ہیں, آپ بتانا چاہتے ہیں اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ ہم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ایک تو ہم لوگ یہاں پہ ڈیوٹی پہ مامور ہیں, دوسرا ہمارے بھی جو دل ہے نا سٹی ٹریفک پولیس لاہور کے, یہ کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں. ہمارے دل ایک ہیں, ہم سب ایک ہیں, اور اسی چیز کے لیے ہم لوگ یہاں پہ آج سارے دوست اکٹھے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ تمام لوگ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں کشمیر سے, وہاں پہ ہم لوگ ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ ہم لوگ بھی کشمیری عوام کے ساتھ, ان معصوم بچوں کے ساتھ جو گھروں سے بے گھر ہوئے ہیں, ان شہداء کے ساتھ جو اپنی جان جنہوں نے کشمیر کے لیے پاکستان کے لیے قربان کر دی ہے, ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں. اور میں آپ کے چینل کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ کشمیر ہمارا ہے اور سارے کا سارا ہے. ٹھیک ہے سر, کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ بھی یہاں پر کھڑے ہیں, ہم دیکھتے ہیں آن ڈیوٹی آپ لوگ رہتے ہیں, لیکن آج یکجہتی کے طور پر آپ یہاں پر موجود ہیں. تو ایک تو ویسے میں کہوں گی کہ ویسے ان کے حوصلے بڑے بلند ہیں, وہ پرعزم ہیں کشمیری بہن بھائی. اگر تو ہماری آواز وہاں تک پہنچ رہی ہے تو ان ماؤں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ میں سب سے پہلے تو ان ماؤں کو سلام پیش کروں گا جنہوں نے اپنے بچوں کو یہ تربیت دے کے پروان چڑھایا کہ وہ آزادی کے لیے لڑتے ہوئے, کچھ بچوں نے شہادت کا جام نوش کیا اور کچھ جو ابھی بھی اس کے لیے لڑ رہے ہیں. تو ان ماؤں کو سلام ہے, ان بچوں کو, ان جوانوں کو سلام ہے کہ جو آج بھی بڑی ہمت اور دلیری سے ڈٹ کے کھڑے ہیں اور اپنے حق کے لیے آج بھی پوری دنیا کو اپنا پیغام بذریعہ مختلف چینلز بھی دے رہے ہیں اور اس کے لیے جو عملی جد و جہد ہے وہ بھی کر رہے ہیں. تو میرا سلام ہے ان سب ماؤں کو, ان سب جوانوں کو. سر, دوسری بات یہ کہ جب سے ہم نے مارکہ حق اپنے نام کیا ہے, 10 مئی کو انڈیا کو ایک اچھا کرارا جواب دیا ہے, تب سے ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ بس چاہتی یہی ہے کہ ایک اور مارکہ حق جیسا کوئی سین بنے اور ہم کشمیر کو آزاد کروا لیں. نہیں, کشمیر ہمارا ہے. دیکھیں, ہمارا یہ صدیوں سے جڑا ہوا رشتہ ہے ہمارا کشمیریوں کے ساتھ. یہاں پہ اگر برہان وانی وہاں پہ شہید ہے, وہاں کا ویسے ہر بچہ برہان وانی ہے, تو یہاں پہ بھی اسی طرح کے دل ہے. صرف ہم لوگ اپنے احساسات کو اپنی ڈیوٹی کے پیچھے چھپا لیتے ہیں, لیکن ہمارے دل آج بھی کشمیریوں کے ساتھ ہیں. ہم لوگ ان کو سلام پیش کرتے ہیں. ہم لوگ پاکستان میں بسنے والا ہر بچہ, ہماری بھی خواہش ہے کہ ہمارے بچے بھی برہان وانی کی طرح کردار ادا کریں اور کشمیریوں کے ساتھ رہیں. اور جو مارکہ حق کی آپ بات کر رہے ہیں, انشاءاللہ یہ ایک اٹل حقیقت ہے. کشمیر ہمارا ہے, اس کے لیے ہماری پاک افواج کی طرف سے اور جو ہماری عوام کی طرف سے جتنی قربانیاں دی جا رہی ہیں, اس میں ہم لوگ انشاءاللہ اپنے قدم بڑھا کے اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. اور ان کی جو سربراہی میں ہم لوگ ٹریفک پولیس بھی, ہماری پنجاب پولیس بھی, یہ کشمیر کے لیے ہر کام کے لیے اپنے ملک کے لیے سامنے کھڑے ہیں. یہ جھنڈا ہم لوگوں نے ایسے ہی نہیں پکڑا, یہ صرف اس لیے پکڑا ہے کہ ہم نے اس ملک کی حفاظت کرنی ہے, ہم لوگوں نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے, اور انشاءاللہ ہم اپنے افواج کے ساتھ کھڑے ہیں. ایس پی عمیر ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ, اور آپ کے پورے اسکواڈ. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ آج 5 فروری کے حوالے سے ہمارے ملک بھر میں سیمینارز منعقد کیے گئے, ریلیاں نکالی گئیں. تمام پارٹیز کے جتنے بھی ممبران تھے وہ یکجا ہو کر متحد ہوئے اور سبھی کو یہ پیغام دیا کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی شہرگ ہے. چاہے حالات کچھ بھی ہوں, ہم متحد ہو کر, یکجا ہو کر ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. لوگوں نے یہ بھی مطالبہ کیا, یہ بھی کہا کہ پاکستان کو بڑھ چڑھ کر اقوام متحدہ میں اپیل کرنی چاہیے تاکہ کشمیر کو آزاد کروانے میں ہم اپنا بھرپور کردار ادا کریں. ہم نے اپنے یوتھ سے بھی بات کی, نوجوان نسل سے بات کی, تو انہوں نے یہی کہا کہ جیسے 10 مئی کو ہم نے ایک مارکہ حق جیت کر اپنے نام کیا تھا, تو ایک بار پھر سے اسی طریقے سے ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور متحد ہو کر ہمیں بالکل مارکہ حق جیسا ایک اور شاندار تجربہ کرنا چاہیے اور کشمیر کو اپنے نام کرنا چاہیے. پوری قوم, پورے پاکستان میں جہاں جہاں لوگ ہیں, ان سب کی ایک ہی آواز ہے, کشمیر بنے گا پاکستان.